मक्का के काफिरों ने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को परेशान करने में कोई कसर न छोड़ी। यहाँ तक कि एक दिन अबू जहल ने काबा के पास खड़े होकर ऐलान किया कि जो भी मोहम्मद का सर कलम करके लाएगा मैं उसे ढेर सारा इनाम दूंगा। तो ये सुनकर हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु तैयार हो गए और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के इरादे से तलवार लेकर निकल पड़े। उन्होंने पहले ही मालूम कर लिया था कि इस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने कुछ साथियों के साथ दारे अरकम में ठहरे हुए हैं। उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वालों की तादाद तकरीबन 45 के करीब हो चुकी थी। हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु पहले से ही निडर और बहादुर थे, इसलिए हाथ में नंगी तलवार लेकर चल पड़े। रास्ते में उन्हें नईम बिन अब्दुल्ला मिले तो उन्होंने पूछा कि ए उमर, कहाँ जा रहे हो? तो हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब दिया कि मैं मोहम्मद का सर काटने जा रहा हूँ। उन्होंने हमारी नाक में दम कर रखा है, वो हमारे देवताओं को भला बुरा कहते हैं, अपने नए दीन की दावत देते हैं जिसे हम बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, इसलिए आज मैं उनका नामो निशान मिटाने जा रहा हूँ। तो ये सुनकर हज़रत नईम ने कहा कि खुदा की कसम ए उमर, तुम अपने आप को धोखा दे रहे हो। क्या तुम ये समझते हो कि अगर तुमने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया तो अब्द मुनाफ के ख़ानदान वाले तुम्हें ऐसे ही छोड़ देंगे? तो ऐसा कभी नहीं होगा, बल्कि वो बदले में तुमको भी कत्ल करके ही दम लेंगे। इसीलिए बेहतर होगा कि तुम अपने इस इरादे से बाज आ जाओ, और हाँ, पहले जाकर अपने घर वालों की खबर लो, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कत्ल करना। तो ये सुनकर हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा कि मेरे घर वालों में कौन? तो हज़रत नईम ने जवाब दिया कि तुम्हारे बहनोई और चचेरे भाई सईद बिन जैद और तुम्हारी सगी बहन फ़ातिमा, ये सब मुसलमान हो गए हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपना नबी मानते हैं। इसलिए पहले तुम अपने घर वालों को संभालो, बाहर वालों से बाद में निपटना। ये सुनते ही हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु गुस्से से खोल उठे और फ़ौरन अपनी बहन फ़ातिमा के घर पहुँचे। उस वक्त मशहूर सहाबी हज़रत खब्बाब बिन अरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हाथ में कुरान लिए हज़रत उमर की बहन फ़ातिमा और उनके शोहर को सूरह ताहा पढ़ा रहे थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे ही दरवाजे पर पहुँचे तो उनकी आहट पाते ही हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु डर कर घर के एक कोने में छुप गए और बहन फ़ातिमा ने कुरान को जल्दी से एक अलमारी में छुपा दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अंदर की आवाज़ सुन ली थी तो अचानक घर में घुसते ही कहने लगे कि ये सब क्या हो रहा है? तो बहन ने जवाब दिया कि कुछ भी नहीं भाई। इस पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर के आंगन में खड़े गुस्से से चिल्लाने लगे और कहा कि खुदा की कसम, मुझे सच सच बता दो कि तुम लोग यहाँ क्या कर रहे थे, क्योंकि मुझे खबर मिल चुकी है कि तुम सभी मोहम्मद पर ईमान ले आए हो, और अगर ऐसा हुआ तो आज मैं मोहम्मद का खात्मा करने से पहले तुम लोगों को मौत के घाट उतार दूंगा। इतना कहकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने बहनोई हज़रत सईद पर झपटे और उन्हें बेतहासा मारने लगे। छोटी बहन फ़ातिमा जब अपने शोहर को बचाने के लिए दौड़ी तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस वक्त अपनी बहन को भी इतना ज़्यादा मारा कि उनके जिस्म से खून बहने लगा। आखिर जब हज़रत उमर ने बहन और बहनोई को मार मार कर बेहाल कर दिया तो दोनों ने चिल्लाते हुए कहा कि हाँ उमर, अब तुम्हें जो करना है कर लो, हम दोनों मुसलमान हो गए हैं। तुम्हारी हठधर्मी अब हमें फिर से गुमराही पर नहीं ला सकती। इतना कहकर छोटी बहन फ़ातिमा घर के एक कोने में बैठकर बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। उनके सर से खून बह रहा था, सारे कपड़े खून से तर थे। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बहन की यह हालत देखी तो दिल पसीज गया और अपने किए पर अफसोस होने लगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दिल ही दिल में सोचने लगे कि ऐ उमर, तुमने अपनी छोटी बहन के साथ ये क्या सलूक किया है? तुम्हें तो पता है ना कि इस बहन के अलावा तुम्हारा दुनिया में और कोई भी नहीं। माँ बाप ने तो बहुत पहले ही साथ छोड़ दिया था, बस एक बहन ही है और तुमने आज उसे इतना ज़्यादा मारा। इसलिए फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहन के पास गए और उन्हें चुप कराते हुए कहने लगे कि चलो बहन, परेशान ना हो, लाओ अच्छा देखूं कि ये तुम लोग क्या पढ़ रहे थे। ये बात हज़रत उमर ने उस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ बहन का दिल रखने के लिए कही थी, वरना उनका ईमान लाने का कोई भी इरादा नहीं था। बहन बोली कि ए भाई, हमें आपसे डर लगता है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि डरो नहीं, मैं तुम्हारा भाई ही तो हूँ। और फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने देवताओं की कसम खाई कि तुम्हारा कुरान देखकर वापस कर दूंगा।
تو بہن فاطمہ نے کہا کہ اسے ناپاکی کی حالت میں نہیں چھو سکتے، اسی لیے پہلے آپ غسل کر لو، پھر میں آپ کو قرآن پڑھنے کو دوں گی۔ تو بہن کے کہنے پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر غسل کیا اور پھر آنگن میں ایک چارپائی پر آ کر بیٹھ گئے۔ بہن فاطمہ نے قرآن لا کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں پر رکھ دیا، اور پھر حضرت عمر نے جیسے ہی قرآن کھول کر سورہ طٰہٰ پڑھی تو سارا جسم کانپنے لگا۔ وہ جیسے جیسے قرآن کی آیتیں پڑھتے جاتے، آنکھوں سے آنسو بہتے جاتے۔ آخر جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ طٰہٰ کا پورا ایک رکوع پڑھ لیا تو سر اٹھا کر اپنی چھوٹی بہن سے کہنے لگے کہ آخر یہ کیسا عظیم کلام ہے، یہ انسانی باتیں تو ہو ہی نہیں سکتی، اور اب مجھے پورا یقین ہو گیا ہے کہ محمد ایک سچے نبی ہیں، کیونکہ جب انہوں نے بچپن سے آج تک کبھی کسی دنیاوی معاملے میں جھوٹ باتیں نہیں بولی تو آخر وہ اللہ کے بارے میں کیسے جھوٹ بول سکتے ہیں؟ اس لیے اب میں ان پر ایمان لانا چاہتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے ہی یہ بات کہی تو چھوٹی بہن فاطمہ اپنا سارا درد بھول کر اتنا زیادہ خوش ہو گئی کہ آگے بڑھ کر بھائی کے گلے سے لپٹ گئی اور خوشی میں کہنے لگے کہ اے بھائی، میری سب سے بڑی خواہش تھی کہ کسی طرح آپ ایمان لے آئیں، اور آج اللہ نے میری دعا قبول کر لی۔ اتنے میں حضرت خباب بھی جو گھر میں چھپے ہوئے تھے باہر نکلے اور کہنے لگے کہ اے عمر، خوش ہو جاؤ، میں نے آج ہی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ دعا مانگتے سنا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ اے اللہ، عمر بن خطاب یا ابو جہل میں سے کسی ایک کو ایمان کی توفیق دے کر اسلام کو مضبوط کر دے۔ تو اے عمر، اللہ نے تمہیں اپنے دین کی مضبوطی کے لیے منتخب کر لیا ہے۔ اور پھر بہن کے کہنے پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی وقت حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلے تاکہ آپ کے ہاتھوں پر کلمہ پڑھ کر دین اسلام میں شامل ہو جائیں۔ دوستو، اللہ کی یہ کیسی قدرت ہے کہ کہاں عمر چلے تھے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو قتل کرنے، اور کہاں اب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے قربان ہونے جا رہے تھے۔ تلوار اسی طرح ہاتھ میں تھی۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دار ارقم میں تھے۔ وہاں پہنچ کر حضرت عمر نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ آواز سن کر ایک صحابی اٹھے اور دروازے کی دراز سے جھانک کر دیکھا تو حضرت عمر ہاتھ میں تلوار لیے باہر کھڑے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایسی حالت میں دیکھا تو وہ صحابی بہت زیادہ ڈر گئے۔ دروازہ کھولنے کی ہمت نہ ہوئی، کیونکہ پورے مکہ میں حضرت عمر کی طاقت کے سامنے بڑے بڑے کمزور پڑ جاتے تھے۔ اس لیے وہ صحابی گھبرا کر کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، عمر ہاتھ میں ننگی تلوار لیے باہر کھڑے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ وہ آپ کو شہید کرنے کی نیت سے آئے ہیں۔ یہ سن کر وہاں موجود تمام صحابہ اکرام ڈر گئے، لیکن حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اس کا کوئی اثر نہ ہوا، کیونکہ اللہ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دنیا کا سب سے بہادر انسان بنایا تھا۔ بڑی سے بڑی مصیبت کے وقت بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ذرہ برابر بھی نہیں گھبرایا کرتے تھے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پتہ تھا کہ اس وقت عمر کس نیت سے آئے ہیں، کیونکہ حضرت جبرائیل نے آپ کو اس بارے میں پہلے ہی خبر دے دی تھی۔ تمام صحابہ اکرام حضرت عمر کے ہاتھ میں تلوار دیکھ کر ڈر رہے تھے، لیکن اللہ کا کرنا کہ اس وقت تک حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سب سے بہادر چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے آئے تھے۔ انہوں نے جب صحابہ اکرام کو اس قدر ڈرتا دیکھا تو غصے میں کھڑے ہو کر کہنے لگے کہ دروازہ کھولو، اگر آج عمر عزت سے اندر آتا ہے تو ٹھیک، ورنہ اسی کی تلوار سے اس کی گردن اڑا دوں گا۔ دروازہ کھول دیا گیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر آ کر کھڑے ہو گئے۔ انہیں آتا دیکھ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود اٹھے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چادر کا کونا پکڑ کر زور سے جھٹکا دیا اور کہا کہ اے عمر، تم کس ارادے سے آئے ہو؟ اللہ کی قسم، اگر تم نے نافرمانی کی تو اللہ کا غضب تم پر آ جائے گا۔ تو یہ سن کر حضرت عمر نے جواب دیا کہ اے اللہ کے رسول، میں آپ پر ایمان لانے آیا ہوں۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا اور بے اختیار کہا اللہ اکبر۔ صحابہ اکرام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان لانے سے اتنا زیادہ خوش ہوئے کہ سب نے مل کر اتنی تیز اللہ اکبر کا نعرہ لگایا کہ پورے مکہ کی پہاڑیاں گونج اٹھیں، اور کافروں کے دل دہل گئے کہ آخر یہ کیا ہو گیا۔ ابھی تک کافروں کا مسلمانوں پر ظلم و ستم اتنا زیادہ تھا کہ صحابہ اکرام گھروں میں چھپ کر نمازیں پڑھا کرتے تھے، لیکن جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے اور ظہر کی نماز کا وقت ہوا
تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دار ارقم میں ہی سب کو نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اب یہ چھپ چھپ کر نمازیں نہیں ہوں گی، بلکہ چلو آج کی نماز ہم کعبہ میں پڑھیں گے۔ یہ سن کر صحابہ اکرام کے چہرے خوشی سے کھل اٹھے، کیونکہ کعبہ میں نماز پڑھنے کو دل تڑپتا تھا، لیکن کافروں کا ظلم و ستم اتنا زیادہ تھا کہ کوئی مسلمان ادھر قدم بھی نہیں رکھ سکتا تھا۔ لیکن آج حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان لانے سے صحابہ اکرام کا دل اتنا مضبوط ہو گیا کہ سبھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کعبہ کی طرف چل دیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں میں ننگی تلوار تھی۔ مکہ کے کافر کھڑے یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ڈر و خوف ایسا بیٹھا تھا کہ کسی میں بھی ہمت نہیں تھی کہ وہ آگے بڑھ کر مسلمانوں کو روک سکے۔ آخر جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کعبہ کے سامنے تمام صحابہ اکرام کو جوہر کی نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی تلوار لے کر پیچھے کھڑے ہو گئے اور مکہ کے کافروں سے کہنے لگے کہ تم میں سے جس کو بھی اپنی بیوی کو بیوہ اور اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہو تو وہ آگے آئے اور عمر کا مقابلہ کرے۔ خدا کی قسم میں اس کی گردن کاٹ کر اس کے ہاتھوں پہ رکھ دوں گا۔ مکہ کے کافروں پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایسا خوف طاری تھا کہ کوئی بھی آگے بڑھنے کی ہمت نہ کر سکا، اور آخر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی نماز مکمل فرمائی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان لانے پر اللہ کا شکر ادا کیا۔